اور ٹریول ایجنٹ سروس ہے وہ آپ کو سروس پرووائڈ کر. کوسچن نمبر 27, ا ٹریڈر پریپئر دا فائنینشیل اسٹیٹمنٹ ایچ ایئر, واٹ ڈو دیز اسسٹ دا ٹریڈر ٹو ڈو. فائنینشیل اسٹیٹمنٹ کس چیز میں ہمیں ہیلپ کرتی ہے دیکھتے ہیں. کیلکولیٹ دا اماؤنٹ اوئنگ ٹو کریڈیٹر. یار فائنینشیل اسٹیٹمنٹ انکم اسٹیٹمنٹ بیلنس شیٹ کو کہتے ہیں, اور بیلنس شیٹ اور انکم اسٹیٹمنٹ, بیلنس شیٹ کا نیا نام اسٹیٹمنٹ آف فائنینشیل پوزیشن. ہم اس لیے نہیں بناتے انکم اسٹیٹمنٹ اور اسٹیٹمنٹ آف فائنینشیل پوزیشن تاکہ ہمیں یہ پتا لگے کہ کریڈیٹر کتنے ہوں گے, اس کے لیے نہیں بناتے. اور کیلکولیٹ ڈرائنگ, ڈرائنگ ہم کیش بک میں سے ڈائریکٹلی دیکھ سکتے ہیں, اس کے لیے بھی اکاؤنٹس نہیں بناتے. بینک کا اگر بیلنس دیکھنا ہے تو آپ کیا کرو, بینک سے اسٹیٹمنٹ منگوا کے دیکھ لو یا کیش بک بنا لو, اس کے لیے بھی ہم فائنینشیل اسٹیٹمنٹ نہیں بناتے. میک ڈیسیشنز اباؤٹ دا فیوچر, بات صحیح. جو آپ انکم اسٹیٹمنٹ بیلنس شیٹ بناتے ہیں اس سے نارملی تین کام ہوتے ہیں. پلاننگ ہوتی ہے بزنس کی کہ آگے کیسے بڑھنا ہے, کنٹرولنگ ہوتی ہے کہ کوئی پرابلمس تو نہیں ہے, اور جو ہے وہ ڈیسیشن میکنگ کہ آگے ہمیں کیا ڈیسیشن لینے, کیا نیا بزنس اسٹارٹ کرنا ہے, بزنس کو ایکسپینڈ کرنا ہے, نیا آؤٹ لیٹ کھولنا ہے, تو ڈیسیشن میکنگ میں ہمیں کام آتا ہے یہ. کوسچن نمبر